अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज मंगल की सुबह, आप सबको सुबह बखैर। गुज़र 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इस व्लॉग में। सबसे पहले बात करेंगे इसराइली वफद के नामुमकिन मुतालबात। हमास डट गई है। एड्स के लाखों मरीजों की ज़िंदगी ख़तरे में है। रूस में आलमी पाइपलाइन पर हमला। अमरीका की लेबनान हुकूमत को बड़ी धमकी। और साथ साथ ये बताएंगे कि किस मुस्लिम ममालिक ने जो है हमास पर पाबंदी आयद कर दी है, वो भी बताएंगे। सबसे पहले तो मेरे पास कुछ ज़राए से ये खबर आई है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। ज़राए ये बताते हैं, और मेरे बड़े करीबी ज़राए हैं जो फ़लस्तीन से हैं, वो ये बताते हैं कि चूँकि हमास के लिए जो मुसलमान ममालिक फ़ंडिंग करते हैं, या बहुत सारे लोग जो गैर मुस्लिम भी हैं जो उनको फ़ंड देते हैं, ज़ाहिर बात है, और फ़ंड की वजह से फिर वो लड़ते भी हैं, अपना जिहाद भी जारी रखते हैं, अपनी जंग को भी तो तक़वियत बख्शते हैं। ऐसी सूरत हाल में कहा जा रहा है कि जो खबर मेरे पास आई है, तस्दीक शुदा खबर है कि भाई सऊदी अरब ने क्या किया है, हमास के लिए जो फंड करने वाले लोग थे उसके तकरीबन 60 अफराद को जो है उनको पकड़ लिया है। ना सिर्फ पकड़ा है बल्कि उनके खिलाफ इंतहाई तशवीशनाक किस्म के चार्जेस लगाए हैं। चार्जेस जो हैं उनको ये चार्जेस हैं कि ये दहशतगर्द तंजीम के लिए फ़ंड कर रहे थे, तो ये भी दहशतगर्दी के ज़ुमरे में आते हैं, और इंतहाई ख़तरनाक किस्म के दफ़ात इस पर लगे हैं। ये ख़बर मैं आपको फ़लस्तीन के मेरे मुख्तलिफ ज़राए हैं जो हमास के हैं, और वहाँ से ये ख़बर मेरे तक पहुँची है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। और ख़बर से मुतालिक एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि इस वक्त ये बहुत बड़ा ज़र्फ़ है, ये बहुत बड़ा ज़र्फ़ है हमास का, कि पीठ पीछे जिन मुसलमान ममालिक ने उनके पीठ पीछे छुरा घोंपा, उसके बावजूद उन लोगों ने कभी उफ तक नहीं की और ना ही कोई तनकीद की। तो इससे और बड़प्पन क्या हो सकता है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई साहब वो क्या क्या उन्होंने यानी सहा नहीं है, क्या क्या उन्होंने नहीं देखा। आपको याद होगा जब मैं व्लॉग करता था तो शुरुआत में मैं आपको ये बताता था कि भाई साहब अरब मीडिया से वो कह रहे हैं कि मत कीजिएगा, हमारे खिलाफ अगर खबर, हमारे हक में अगर खबर नहीं लगा सकते तो हमारे खिलाफ भी खबर मत तो लगाएं, प्रोपेगेंडा तो मत करें, कम से कम हक़ाइक़ पर मबनी खबरें। तो ये अरब न्यूज़ को उन्होंने कहा था। तो आज मैं आपके सामने जो इनकी शाफ़ात कर रहा हूँ, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन इस सारे कास को नुकसान और रिस्पॉन्सिबल कौन है। आप समझदार हैं। काहिरा में मुज़ाकरात में इसराइली वफद के 3 नामुमकिन मुतालबात पेश कर दिए गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया का हमास को गैर मुसल्लह करने का दबाव भी बरकरार है। एक इसराइली वफद जो है वो कल पीर को मुज़ाकरात की तजदीद के लिए मिस्र दारुल-हुकूमत काहिरा रवाना हुआ था। अमरीकी दबाव की रोशनी में मुज़ाकरात को मुआहदे के दूसरे मरहले की तरफ ले जाने के लिए मुज़ाकरात किए जाएंगे। इब्रानी चैनल 14 ने इसराइली हुक्काम का हवाला देते हुए कहा कि इसराइली मुज़ाकरात के नए दौर में हमास को 3 अहम मुतालबात पेश करेगा। इन मुतालबात में हमास के ज़ेर हिरासत तमाम यरगमालियों की रिहाई, हमास के अस्करी विंग और उसकी जंगी सलाहियतों का खात्मा, और हमास रहनुमाओं की गज़ा की पट्टी से जलावतनी शामिल है। सियासी ज़राए ने वजाहत की है कि इन मुतालबात को ट्रंप की मुकम्मल हिमायत हासिल है, क्योंकि सदर ट्रंप की इंतज़ामिया तवील मुद्दती सियासी हल के लिए जो है वो इस वक्त हमास के गैर मुसल्लह करने पर दबाव डालना चाहती है। पिछले वफूद के बरक्स नए वफद के सरबराही ब्रिगेडियर जनरल गॉल हैरिश कर रहे हैं, जो कैदियों और लापता अफराद के महकमे के सरबराह हैं। उन्होंने पहले कतरी फरीक के साथ मुज़ाकरात की क़यादत की थी। ये तब्दीली मुज़ाकराती टीम की तंजीम 9 का हिस्सा है, क्योंकि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने शिन बेट के सरबराह रोनन बार और मेजर जनरल ज़ार एलोन दोनों को कशीदा ताल्लुकात की रोशनी में मुज़ाकरात से बाहर कर दिया था। मुसाद के सरबराह डेडी हॉर्निया अब भी टीम का हिस्सा है। आपके सामने सारी चीज़ें हमने रखी थी कि कौन कौन से टीम से निकाला गया था, किन किन चीज़ों को लोगों से जो है ज़बरदस्ती इस्तीफ़े लिए गए थे। ये सारी चीज़ें मैंने आपके सामने रखी हैं। तो अब एक तरफ तो ये दबाव है, लेकिन हमास इस मामले पे कि गैर मुसल्लह हो जाए, ये मामला मुझे पेचीदा लग रहा है। और मुझे ऐसा लगता है कि जंग जो है ये अर्जी तौर पर तो बंद हुई है, लेकिन जंग मज़ीद ख़तरनाक हो सकती है।
کریملن میں پیر کے روز کہا ہے کہ روس وزیر خارجہ سرگئی لاروف صدر پوتن کے خارجہ پالیسی کے جو ہے مشیر یوری یوشاگوف کے ساتھ آج سعودی عرب میں امریکی حکام کے ساتھ امریکی روس تعلقات کے حوالے سے بات چیت میں شرکت کریں گے۔ کریملن کے ترجمان دمتری پیسکوف نے صحافیوں کو بتایا کہ اجلاس میں یوکرین پر ممکنہ امن مذاکرات کی تیاری کے حوالے سے بھی توجہ دی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ لاروف اور اوشاکوف آج یعنی کل جو انہوں نے ریاض گئے ہیں، لیکن پیسکوف نے تبصرے سے گریز کر دیا ہے جب یہ پوچھا گیا کہ پوتین اس ماہ سعودی عرب میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے آمنے سامنے ہوں گے۔ پیسکوف نے مزید کہا کہ اگر یہ معاملہ اٹھایا گیا تو روسی وفد امریکہ کے نمائندوں کے ساتھ کل ہونے والے مذاکرات کے دوران مشرق وسطی کی صورتحال پر بھی بات چیت کے لیے تیار ہوگا۔ صورتحال آپ کے سامنے، سعودی عرب میدان میں آ چکا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور پیوتن کو بٹھانے کے لیے، آمنے سامنے بٹھانے کے لیے، اس معاملات کا مذاکراتی حل نکالنے کے لیے بات وہی پھر آ جاتی ہے، وہی سب مذاکرات پنچایت جرگہ۔ ہم تو یہی تو زور دیتے ہیں کہ ان ساری چیزوں سے پھر رزلٹ اس کا یہی نظر آتا ہے۔ اقوام متحدہ کی امدادی پروگرام کے سربراہ نے خبردار کیا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بیرون ملک ہر طرح کی امداد معطل کرنے کے فیصلے کے نتیجے میں مزید لاکھوں افراد ایڈز سے ہلاک ہو سکتے ہیں۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے کے AFP کے مطابق امریکی ترقی پذیر ممالک کو سرکاری ترقیاتی امداد فراہم کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے، اور اس مقصد کے لیے زیادہ تر فنڈز امریکہ ادارہ برائے بین الاقوامی ترقی USAID کے ذریعے فراہم کیے جاتے ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جنوری میں اقتدار میں آنے کے بعد امریکہ غیر ملکی امداد کا بڑا حصہ 3 ماہ کے لیے منجمد کرنے کا حکم دیا تھا، جس کے نتیجے میں عالمی انسانی ہمدردی کے کارکنوں کو اس بحران سے نمٹنے سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ UNAIDS کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر جو ہے وینی بی نیاما نے کہا کہ یہ بہت سارے ممالک میں ڈرامائی اور فاؤنڈیشن فار ایڈز ریسرچ FAR کے مطابق یہ جو تجزیہ ہوا کہ 2 کروڑ پروگرام کے 2 کروڑ سے زیادہ HIV مریضوں اور 2,70,000 ہیلتھ ورکر کی مدد کرتا ہے۔ بیانی UNAIDS کے اندازوں کو حوالہ دیتے ہوئے کہ ہم 5 سال میں اموات 10 گنا اضافے کو 63 لاکھ تک دیکھ سکتے ہیں، یا ہم اس کا اضافہ دیکھ سکتے ہیں۔ انفیکشن 87 لاکھ افراد تک اضافہ دیکھ بھی رہے ہیں۔ امریکہ نے کہا کہ زندگی بچانے والے علاج کو منجمد کرنے سے استثناء دیا جائے، حالانکہ افریقہ میں فرنٹ لائن ورکر کا کہنا ہے کہ یہ تنصیبات پہلے ہی بند ہو چکی ہیں۔ صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ UNAID جو بند ہونے جا رہا ہے، اس کے بعد بہت ساری مشکلات بڑھ رہی ہیں دنیا بھر میں۔ ایک طرف تو جو جنگی، آپ کو پتہ ہے کہ جو اعداد و شمار میں نے آپ کو سامنے رکھے کہ دنیا میں فسطائیت، جنگ جدل، یہ جو ڈرامہ بازی ہے، انتہا پسندی ہے، دہشت گردی، اس کے پیچھے کون ہے؟ بھئی یہ USAID ہے۔ لیکن USAID کے کچھ اور پروجیکٹ جو ہیں وہ تھوڑے سے اچھے ہیں، اس کا ہم یہ نہیں کہہ سکتے۔ دوسرے جانب آپ کو بتاتے چلیں کہ یوکرین کے ڈرون طیاروں نے جنوبی روس میں اہم بین الاقوامی پائپ لائن کو جو ہے پمپنگ سٹیشن پر حملہ کیا، جس سے قازقستان کی سپلائی معطل ہو گئی ہے۔ خبر رساں ادارے کے مطابق AFP کے مطابق کیف نے 3 سال سے جاری تنازع کے دوران روس کے توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا اور ان مقامات کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جن کے بارے میں اس کا کہنا ہے کہ ماسکو کی فوج کو ایندھن کی فراہمی یا اس کے حملے میں مدد کے لیے فنڈ فراہم کرتے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ کنسورشیم کے پمپنگ سٹیشن کو نشانہ بنا جو قازقستان کے تیل کو بحیرہ اسود کے ذریعے مغربی یورپ سمیت جنوبی روس میں برآمد کرتا ہے۔ اس حوالے سے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا گیا کہ ٹینگیز نورورسک پائپ لائن سسٹم کے ذریعے تیل کی نقل و حمل کو کم یعنی پمپنگ کے طریقہ کار کے تحت کی جاتی ہے۔ 1500 کلومیٹر طویل پائپ لائن ایک کنسورشیم کی ملکیت ہے جس میں روسی اور قازقستان کی حکومت کے ساتھ ساتھ مغربی توانائی کی بڑی کمپنیاں جو ہیں وہ شیورون، ایکزون موبل اور شیل کے حصص میں ہیں۔ کمپنی کا کہنا ہے کہ 2024 میں اس نے جنوبی روسی بندرگاہوں کو نورورسک کے ایک ٹرمینل پر ٹینکر پر 6 کروڑ 30 لاکھ ٹن سے زیادہ تیل لوڈ کیا تھا۔ تو صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ دوسری جانب ایک لبنانی سیکیورٹی ذرائع نے ہفتے کو AFP کو بتایا کہ لبنان اس ہفتے 2 بار ایرانی پروازوں کو بیروت میں اترنے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا جب امریکہ نے ان کو خبردار کیا کہ اسرائیل ان طیاروں کو مار گرائے گا۔
اس سلسلے میں پہلا واقعہ جمعرات کو پیش آیا جب لبنانی حکام نے ایران کو پیغام بھیجا کہ بیروت والا طیارہ پرواز جو ہے وہ نہ کریں۔ ذرائع نے کہا کہ اسرائیل نے امریکہ کے ذریعے لبنانی ریاست کو جو ہے اطلاع دی ہے کہ اگر ایرانی طیارہ لبنان میں اترا تو وہ ایئرپورٹ کو نشانہ بنائیں گے۔ نیز کہا کہ امریکہ جو فریق ہے نے لبنانی فریق کو بتایا کہ اسرائیل اپنے لیے خطرے کے بارے میں سنجیدہ تھا۔ ذرائع نے مزید کہا کہ پھر لبنان کے وزارت برائے نقل و حمل نے وزیر اعظم اور صدر سے مشاورت کے بعد پرواز کے کلیئرنس دینے سے انکار کر دیا۔ لبنان لیٹ گیا ہے اور کھلی طرح لیٹ گیا ہے۔ اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے آپ کے سامنے ساری دنیا کی خبریں آپ کے سامنے رکھی۔ اب تک کے لیے اتنی، بہت سارا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔